بس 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 نيوز ये सब ये सब टॉर्च ये भैया ये सब को टॉर्च पकड़ना ना ये सब को देना दी सब ये टॉर्च મારી પરે કરશું ને નાળ ઠોકી દીધું છે હે પતા નહીં કુછ નહીં હે તો સબકો ભગા દો યહાં સે
مل گئی مل گئی مل گئی مل گئی ہاں وہ ناز کی کیپٹن صاحب فون کیتا نا ہر مار مل ہر مار ادھر اوپر کا ویلو نا اوپر کا سلائیڈنگ کا پتھر کا پتھر جو آ رہا ہے ادھر سے بڑی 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 وہ آ رہا ہے ایسے لگے کہ ہاں ہاں یہ تو آج رہنا پورا ہی آ جائے گا نیچے عمران سائیڈ آئی نہیں آرمی نہیں گاڑیاں سر بند کرو کرو سٹارٹ سٹارٹ کرو سر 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 پلیز سر میرے نیچے میرے نیچے میرے نیچے سر کب سے آپ یہاں پہ بھائی دو مہینے ہوئے میرے کو لگتا ہے تو نکالو بچی کو نہ پکڑ بکری ضروری ہے یا پہلے بندے ضروری ہیں السلام علیکم چلو